अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी नई आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और आप हमसे कनेक्ट रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ादिर हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। बात सवाल ऐसे होते हैं, सच्ची बात है, दुखी कर देते हैं। एक खातून ने कहा मेरे 21 साल ज़िंदगी के ससुरालियों को खुश करते गुजर गए और वो खुश नहीं हुए, और अब उन्हें थोड़ी सी उम्मीद बंधी है, और वो मैं बताता हूँ क्यों बंधी है। ऐसे में मुझे एक शेर मुनीर नियाज़ी का वो आया याद, तो मैंने कहा आपको शेर सुनाता हूँ, नोट करना, नोट कर लें, काम का है। वो कहते हैं कि आवाज़ दे के देख लो शायद वो मिल ही जाए, वरना ये उम्र भर का सफ़र रायगां तो है। अल्लाह न करे किसी के साथ ये हो कि उसकी उम्र भर का सफ़र रायगां हो, मगर हमारी ख़वातीन की अक्सरियत तकरीबन इससे मिलते जुलते ख़यालात का इजहार करती हैं कि हमने अपने ससुराल को खुश करने की बहुत कोशिश की। अल्लाह जाने किसका था, उसने लिखा किसी आदमी के बारे में कि वो अपने बॉस को जितना खुश करने की कोशिश करता है, अगर अल्लाह को करता तो शायद वलीउल्लाह बन जाता। तो ऐसी ख़वातीन के बारे में मेरी अपनी राय ये है कि अगर उनकी ओरिएंटेशन ठीक होती तो अब ये सोचिए कि ये जो उम्र भर का सफ़र रायगां गया, कितना आपका दिल दुखता है। उनका कसूर नहीं है, कसूर आपकी ओरिएंटेशन का है। अगर आप ये पूरा वक्त अल्लाह को राज़ी करने की कोशिश करते, यकीन मानिए आप सब चीज़ों से बेनियाज हो जाना था। इन सासों और इन नंदों और इन लोगों की नाराज़गियों से बिल्कुल आप बेनियाज हो जाना था। आपको अपनी काम, अपनी मेहमानदारी, अपनी खुशी सब आपके अंदर से फूटती है। आपके सजदे, आपकी तिलावत, आपकी इबादत, इवन आपके चेहरे से मुस्कुराहट रूठती नहीं है। ये आजमाई हुई बात मैं बता रहा हूँ। मुझे बहुत पसंद है तारीख़ में अब्दुल्ला बिन मुबारक। उनको एक बच्चे ने कहा था कि तुम शक्ल से आलिम लगते हो, एक बात याद रखना, लोगों से तवक्को रखोगे तो फिर अल्लाह से तवक्को मत रखना, और अगर अल्लाह से तवक्को रखोगे तो फिर लोगों से तवक्को मत रखना। इस वाले मामले में रब बहुत नाजुक मिजाज है। वो जिस चीज़ को शिर्क करार देता है, सबसे बड़े गुनाहों में से एक गुनाह है कि जब आप उसको फोकस करते हैं तो फिर बाकी चीज़ें सब उसकी मुट्ठी में है, वो जैसे चाहे बदल दे। पर हम ट्रैक वो रखते हैं लोगों को खुश करने का, तो उसमें से अल्लाह भी रूठ जाता है, लोग भी नहीं मनते, और आखिर में हम खाली हाथ होते हैं। यूज़र ये कहती हैं कि सर मैं बड़े दिनों से आपको सुनती हूँ, कई बरस से, बहुत अच्छा लगता है, कई मसलों के हल आपसे मिल गए, मेरे शौहर के साथ नहीं बनती, इसका कोई हल बताइए। शादी के पहले सालों में हमारा साथ खूब अच्छा था, फिर मैंने उनको किसी और के साथ इन्वॉल्व होते देखा, फिर मैं बदतमीज़ होती गई, उन्होंने मुझे हर्ट किया था, मैं उनको हर्ट करती गई। तो अब हम इकट्ठे हैं लेकिन एक दूसरे से बात करके भी राज़ी नहीं होते। 20 साल गुजर गए, मैंने उनके घर वालों का भी ख्याल रखा, मुझे क्या मिला? मदाम आपको उनका नाम मिला, आप एक बाइज़्ज़त तौर पे 20 साल रहे हो, आपके बच्चे हैं, आपका घर है, आप बेआसरा नहीं हो, आप रुले नहीं हो, मगर कभी गौर करने का मौका मिले तो कीजिएगा। दूसरे की गलती पे आपने उससे बड़ी गलती की। आपको ज़्यादा मोहब्बत करनी चाहिए थी, आपको ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए थी। जब भी औरत ज़ुबान दराज करती है, चेहरे से मुस्कुराहट को गायब करती है और एक लड़ाका औरत बन जाती है, लड़ाका फ़ौज होती है, औरतें तो खूबसूरत होनी चाहिए। तो नतीजा क्या हुआ कि इन 20 सालों में अपने इतना गुस्सा कर कर के और इतनी नफ़रत कर कर के ख़ुद अपने वजूद का क्या हाल कर लिया। ये जनाब तीसरा सवाल है ईशा, मिस ईशा सवाल, सर मैं अलग रहती हूँ, मेरे शौहर की दोस्तों की फैमिली हमारे घर आती रहती हैं। एक दोस्त की फैमिली जब आती है तो मुझे बहुत बुरा लगता है, चूँकि उनकी जो बड़ी बेटी है उसकी निगाहें अच्छी नहीं हैं और मेरे मियाँ की निगाहें उसका पीछा करती हैं।
مجھے اس سے زیادہ برا یہ لگتا ہے کہ ان کو کھانا کھلاتے چائے پلاتے ساتھ بیٹھنا پڑتا ہے، اور مجھے اس کا کوئی حل بتائیں۔ دوسرا مجھے یہ بتائیے کیا یہ میرا سوچنا گناہ ہے، اور اگر گناہ ہے تو کیا یہ چھوٹا گناہ ہے یا بڑا گناہ ہے؟ مدام پہلی بات تو یہ ہے کہ عقل اللہ نے دی ہوئی ہے استعمال کرنے کے لیے۔ اگر آپ کسی عورت کے ساتھ، کسی مرد کے ساتھ، کسی فیملی کے ساتھ نہیں بیٹھنا چاہتے تو کوئی مائی کا لال آپ کو بٹھا نہیں سکتا، یہ پہلی بات۔ دوسری، جب کھانے کا وقت ہو، جب چیزیں دینے کا وقت ہو اور انہوں نے اکٹھا کھانا ہو تو پھر اپنے میاں کو انگیج کرتے، خود کھانے گرم کر رہے ہوتے ہیں، میاں کو بلاتے ہیں کہ آپ پکڑتے جائیے اور وہاں سجاتے جائیے۔ اگر آپ یہ نہیں کرنا چاہتے، میاں سے ڈرتے ہو، عام طور پہ میاں اس معاملے میں بہت ہیلپ فل ہو جاتے ہیں، تو پھر آپ مہمانوں میں سے کسی کو انگیج کر لیں۔ اس لڑکی کو مت کیجیے گا، کیونکہ وہ آئے گی اور لے کے جائے گی تو آپ کے میاں کے ارد گرد منڈلائے گی، تو پھر آپ کو اور زیادہ تکلیف ہوگی۔ تو یہ آسانی سے اس گیون سچویشن میں آپ بڑے آرام سے کر سکتے ہیں۔ اچھا، اب جہاں تک یہ معاملہ کہ کیا یہ میرا سوچنا گناہ ہے، بیٹا گناہ عام طور پہ ہم ان چیزوں کو مانتے ہیں جو اللہ نے منع کی ہوں، جو قانونی طور پہ بری ہوں، جو انسانی معاشرت میں قابل قبول نہ ہو، جن پہ تعزیر لگتی ہو۔ یہ قصور ہوتا ہے، یہ خطا ہوتی ہے، اور اسی لیے ان پہ تعزیر لگتی ہے۔ تو آپ کا یہ والا سوچنا تو اپنی حفاظت خود اختیاری کے تحت ہے۔ میں پچھلے دنوں دیکھ رہا تھا کہ جو تینوں بڑے مذاہب ہیں ان میں گناہ کا کنسیپٹ کیا کیا ہے، تو لائک غرور، لالچ، پیٹو پن، ہوس، غصہ، حسد اور کاہلی، یعنی یہ وہ گناہ ہیں جو رومن کیتھولک جن کو گناہ مانتے ہیں۔ اچھا، پھر انہی کے ہاں جان بوجھ کر قتل کرنا، امرد پرستی، یعنی جو کسی مرد کے ساتھ جنسی تعلق یا عورت کا عورت کے ساتھ، غریبوں پر ظلم، محنت کش کو اجرت دیتے ہوئے فریب کرنا، اس کو وہ کہتے ہیں رومن کیتھولک کہ یہ اللہ کو ناراض کرنے والی یا قہر الہی کو دعوت دینے والی چیز ہے۔ اچھا، جو ہمارے ہاں دو طرح کے کہا جاتا ہے، گناہ کبیرہ اور گناہ صغیرہ۔ گناہ صغیرہ تو چھوٹی چھوٹی غلطیاں کوتاہیاں ہوتی ہیں، اور وہ خاتون، وہ عورت یا وہ مرد اور آپ کا میاں، ابھی تو یہ گناہ صغیرہ ہے کہ صرف نظریں ایک دوسرے پہ جماتے ہیں۔ اگر ایک دوسرے کو چھوئیں گے اور ہوس میں گناہ پہ یا زنا پہ چلے جائیں گے تو پھر گناہ کبیرہ میں چلا جائے گا۔ جو اسلامی طور پہ جو بڑے گناہ جن کو گنا جاتا ہے، اور ان میں تو آپ یہ دیکھ لیجئے کہ ظلم، غصہ، رشوت، اغوا، زیادتی، حسد، ناپ تول میں کمی، منافقت، زنا، والدین کی نافرمانی، فساد فی الارض، ہم جنس پرستی، شراب، جوا، چوری، لوٹ مار، یہ ساری چیزیں جو ہمارے یہاں، بلکہ اس میں جو شرک اور بت پرستی سب سے اوپر ہے، قتل اور جھوٹ، یہ ہمارے ہاں بڑے صغیرہ گناہوں میں نہیں، کبیرہ گناہوں میں آتے ہیں۔ ایک اللہ کے رسول نے حجۃ الوداع کے موقع پہ فرمایا تھا کہ لوگوں سن لو، اللہ کے ولی اور نمازی جو 5 وقت کی نمازیں باقاعدہ پڑھتے ہیں، ثواب کی نیت سے رمضان کے روزے رکھتے ہیں، فرض سمجھ کر ہنسی خوشی زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، اور تمام کبیرہ گناہوں سے دور رہتے ہیں جن سے اللہ نے روک دیا ہے۔ یعنی یہ ہمارے لیے حد فاصل ہے کہ اللہ نے روک دیا۔ ایک شخص نے دریافت کیا، اللہ کے رسول یہ کبیرہ گناہ کون سے ہیں؟ تب آپ نے فرمایا، شرک، قتل، میدان جنگ سے بھاگنا، یتیم کا مال کھانا، سود کھانا، پاک دامن یا جو عفت والی بچیاں ہیں ان پہ تہمت لگانا، ماں باپ کی نافرمانی، اور بیت الحرام کی حرمت کو پامال کرنا جو زندگی اور موت میں تمہارا قبلہ ہے۔ سنو، جو شخص مرتے دم تک ان بڑے گناہوں سے بچے، اجتناب کرے اور نماز و زکوٰۃ کی پابندی کرتا رہے، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سونے کے محلات میں ہوگا۔ مستدرک حاکم اور یہ تفسیر ابن کثیر، ان دونوں میں یہ چیز بیان کی گئی ہے۔ اچھا، آپ کا سوال اچھا تھا، اس بہانے یہ اتنی اہم بات کی یاد دہانی ہو گئی۔ کبھی بچوں سے پوچھیں کہ گناہ کبیرہ اور صغیرہ کیا ہوتے ہیں
تو شاید وہ ہونکوں کی طرح دیکھیں. تو آپ سوچئے کہ ماں اور باپ یہ تک نہیں بات بتاتے, تو بتانے سے شاید خود بھی علم نہیں ہوتا. ابھی تو آسان ہے, پہلے بچوں سے پوچھیں, پھر جو خود علم ہے وہ بتائیے, پھر کسی بچے سے کہیے بیٹا نیٹ کھولو ذرا, پوچھو ذرا کہ بڑے گناہ کیا ہوتے ہیں. اور ایون آپ کو عیسائیت کے, یہودیت کے, اسلام کے, سب کے جو سٹینڈرڈز ہیں وہ پتہ چل جائے گا. سٹینڈرڈ پتہ ہو, ریڈ لائنز کا پتہ ہو تو انسان بچ جاتا ہے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.